السلام علیکم، آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ آج 4 اپریل 2022 ہے، الحمدللہ جن جن لوگوں نے مجھے میری برتھ ڈے پر، میری یوم ولادت پر وش کرا، فون کرے، میسیجز آئے، سٹوریز بھی لگائیں، پوسٹ بھی ڈالے، سب کا تہ دل سے بہت بہت شکریہ۔ اور الحمدللہ آج سیکنڈ ڈے آف رمضان ہے، درباشو میں موجود ہیں، خاص روشنی کا دعا کا وقت بھی ہو رہا ہے، آپ لوگوں کو ابھی دعا میں بھی شریک کرائیں گے انشاءاللہ، حاضری بھی کرائیں گے، لوگ روز افطار بھی کر رہے ہیں، ماشاءاللہ سبحان اللہ حضور محبوب الہی اپنے دربار میں سب کو خوشیوں کے ساتھ حاضری نصیب عطا فرمائیں۔ جتنے لوگ بھی جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں، حاضری کریں، اور سب کا تہ دل سے بہت بہت شکریہ جنہوں نے میری یوم ولادت کے دن، برتھ ڈے کے دن مجھے وشز کرے، بہت سارے میسیج بھی بھیجے، سب کے لیے دعا کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اور آج سیکنڈ روزہ ہے، اور اپنا تو مرنا جینا بس اسی چوکھٹ پہ ہے، ہم کہاں سرکار جانے آپ کے ہوتے ہوئے حضور محبوب الہی۔ آئیے آپ کو زیارت بھی کرا دیتے ہیں، مزار شریف کی پھر روشنی آئے گی انشاءاللہ، دعا ہوگا، چراغا ہوگا، سب لوگ شریک ہوں گے۔ سبحان اللہ، روزہ افطار پورے مہینے الحمدللہ یہاں روزہ افطار کرایا جاتا ہے دربار شریف میں، پورے مہینے رمضان کے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ جو لوگ بھی اس میں خدمات کرتے ہیں، انجام دیتے ہیں، سب کے اس میں روزگار میں، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ جتنے لوگ بھی جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں، شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ اور لوگ بھی حاضری کر سکیں دربار شریف کے، مزار شریف کے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ یا حضور محبوب الہی سلطان مشائخ سر عزت بخش، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آئیے مزار شریف کی زیارت کراتے ہیں۔ سب کی حاضری زیارت، دعائیں التجا نذریں اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرمائیے، منظور عطا فرمائیے، مقبول عطا فرمائیے، مرغوب عطا فرمائیے، اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دی، اللہ تعالیٰ سب کی جائز مقاصد کو پورا عطا فرمائے، سب کی روزوں کو، سب کی عبادتوں کو اللہ تعالیٰ رمضان کے صدقے میں قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کو صحت و مستی لمبی عمر دراز عطا فرمائے۔ روشنی آ گئی ہے ماشاء اللہ، اب تم سے کہوں اے رب کے کنور، تم جان تو من کی بتیا، حضور سب کی حاضری میں قبول ہو، سبحان اللہ روشنی ہٹی ہٹی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائے، منظور عطا فرمائے۔ جو لوگ بھی کامنٹس کر کے جو معروف پیش کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں، سب کی افطاریوں کو قبول عطا فرمائے۔ آمین۔ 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 نظام الدین آمین۔ نصیر الدین آمین۔ فخر الدین آمین۔ الہی تابوت و خورشید و ماشراغ چراغ چشتیان را روشنائی آمین۔ یا حضور محبوب الہی سلطان المشائخ زیر زیر آمین۔ آمین آمین۔ یہاں سے خالی نہ جائے آمین، جھولیاں بھر کر جائے حضور خاص نگاہ کے آمین۔ آمین آمین آمین۔
आमीन आमीन आमीन। हुजूर सबकी हाजिरी कबूल अता फरमा। जो लोग कमेंट्स कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, दुआओं के अर्ज़ मुआज़ पेश कर रहे हैं, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا انني في بئر حم مغرق خذ يدي ساحل بنا اشقالنا حضور خاص نگاہیں کرم عطا فرمائے یہ اپنے دامن پاک کے سائے میں اپنی حفاظت کی پناہ اللہ کی عطا سے مدد فرمائے خاص نگاہیں کرم عطا فرمائے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کیا تم سے کہوں اے رب کے کنور تم جان تو من کی بتیا حضور جیسے بھی ہیں یا میرے مولا یا اللہ رب العزت جن جن لوگوں نے روزہ افطار یہاں کر رہے ہیں یا پوری دنیا میں اپنے گھروں میں بھی رکھ رہے ہیں کہیں بھی رکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب کے روزوں کو قبول عطا فرمائے منظور عطا فرمائے مقبول عطا فرمائے رحمتوں کا مہینہ ہے ماشاءاللہ برکتوں والا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں روزی روزگار میں کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دین پہ استقامت عطا فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بڑا دربار علی ہے نظام الدین چشتی کا جہاں میں فیض جاری ہے نظام الدین چشتی کا نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی ولغل لا بکمالہ سنت جمیع فصالہ صلو علیہ وآلہ وآصحابہ وسلموا تسلیما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یا حضور اپنے پیر و مرشد کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرمائے سب کے جائز مقاصد کو اللہ تعالیٰ پورا عطا فرمائے خوشحالی عطا فرمائے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم ماشاء اللہ بہت ہی نورانی منظر ہے۔ بارگاہ میں بیٹھے ہیں کھڑے ہیں سب کے لیے دعا کر رہے ہیں روزہ افطار ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے منظور عطا فرمائے مقبول عطا فرمائے جن جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا اللہ تعالیٰ سب کے جائز مقاصد کو پورا عطا۔ چلیے میں اجازت چاہوں گا انشاءاللہ، بس اب روشنی بھی ہو گئی ہے، آپ سب کو شریک کرایا اس لائف کے ذریعے، اب بس افطار کا وقت ہونے والا ہے، پھر انشاءاللہ مغرب کی نماز ہوگی، ادا ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ سب کے لیے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے آباد رکھے، اور جن جن لوگوں نے ہمیں وش کرا برتھ ڈے کی مبارکباد بہت ساری آئیں، میں سب کے رپلائی نہیں دے پایا اس لیے میں نے لائیو میں آ کر بولا، سب کا بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے آباد رکھے، سب کی عمروں میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے۔ وہ تو عز من تشاء ہو وہ تو ذل من تشاء، عزت اور ذلت صرف اور صرف اللہ کی ذات کا دل۔ چلیے انشاءاللہ پھر ضرور لائیو آئیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور درگاہ شریف کے متعلق کچھ بھی انفارمیشن چاہیے اوپر ہمارا واٹس ایپ نمبر مینشن ہے۔ السلام علیکم۔